अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी नोट किया कि अक्सर प्राइम मिनिस्टर के गार्ड के हाथ में ब्रीफ केस होता है? क्या आप जानते हैं कि इस ब्रीफ केस में क्या होता है? या फिर क्या आप एक ऐसे इलाके के बारे में जानते हैं जहां लोग घरों में दरवाजों के बगैर रहते हैं? ऐसा क्यों है? और आज की वीडियो में आप जानेंगे कि अरबी ख़वातीन में एक खास किस्म की खुशबू क्यों आती है। आज की वीडियो में आप ऐसे ही हैरान कर देने वाले इंटरेस्टिंग बट कॉमन फैक्ट्स के बारे में जानने वाले हैं। फैक्ट नंबर 1, क्या आप मुर्गियों के ज्यादा अंडे देने का राज जानना चाहेंगे? अमेरिका के सर्द इलाकों में मुर्गियों को सर्दी से बचाने के लिए इंसानों की तर्ज का तरीका आजमाया जा रहा है, जिसमें उन्हें स्वेटर पहनाया जाता है, जबकि वहाँ लोग ये ख्याल करते हैं स्वेटर पहनने से मुर्गियाँ ज्यादा तादाद में अंडे देने लगी हैं। मुर्गियों को स्वेटर पहनाने का काम मुनज़्ज़म अंदाज में एक देहात में शुरू किया गया, जिसकी सरबराह एक खातून है। उसका कहना है कि सबसे पहला स्वेटर गर्म इलाकों में पाए जाने वाले बड़े मुर्गे के लिए बनाया गया। जो उसके लिए छोटा था तो उसे एक छोटी मुर्गी को पहना दिया गया। इसके बाद कई मुर्गियों को स्वेटर पहनाए गए। उसके साथ ही उनमें अंडों की तादाद भी बढ़ने लगी। ऐन उसी मौसम में कई अमरीकी मुर्गियों के पर झड़ते हैं और नए पर निकल आते हैं। इस मौके पर उन्हें सर्दी से बचाना जरूरी होता है, जिसके लिए बड़े पैमाने पर स्वेटर बनाए जाते हैं। देहात में ख़वातीन ने भी इत्तफाक किया है कि स्वेटर पहनाने से मुर्गियां ज्यादा अंडे देने लगी हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आपने कभी किसी बिल्डिंग के ऊपर ट्रेन का ट्रैक देखा? आप भी सोच रहे होंगे भला ये कैसे मुमकिन है, लेकिन चीन में जमीन पर जगह ना होने की वजह से 19 मंजिला इमारत के दरमियान से ट्रेन के गुजरने के लिए दिलचस्प और अनोखा ट्रैक बनाया गया। चीन के जनूब मशरकी सूबे में ये रेलवे ट्रैक इमारत की 6वीं, 7वीं और 8वीं मंजिलों पर कायम है। इमारत के अंदर ही बने रेलवे स्टेशन से रोजाना दर्जनों अफराद ट्रेन में सवार होते हैं और यहाँ उतरते हैं। मकामी इंतजामिया के मुताबिक शहर में जगह की कमी के बायस इस किस्म का मुनफरिद हल तलाश करना पड़ा था। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों आपने प्राइम मिनिस्टर को अगर किसी रैली में देखा हो तो आपको एक अजीब सी चीज नजर आई होगी, और वो ये है कि उनके साथ जो SSG कमांडो होता है उसके हाथ में लिया हुआ एक ब्रीफ केस। अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए कि इसके अंदर क्या है, तो आप में से कई लोगों का जवाब यही होगा कि ये न्यूक्लियर बम का बटन। लेकिन ये बिल्कुल भी सच नहीं, ये बस एक अफवाह है। तो फिर इसके अंदर क्या है, आइए जानते हैं। दोस्तों ये कोई ब्रीफ केस नहीं, ये पोर्टेबल बोल्ट प्रूफ शीट है। इसको किसी भी फर्द के अचानक किए गए हमले के दौरान खोला जा सकता है और प्राइम मिनिस्टर को इससे बचाया जा सकता है। इसको खोलने के लिए हाथों का एक झटका ही काफी है, और ये कमांडो इन कामों में बेहद एक्सपर्ट होते हैं। हमले के दौरान वो सब इस पोर्टेबल बुलेट प्रूफ शीट को खोलकर एक घेरा बना लेते हैं ताकि प्राइम मिनिस्टर को हमले के दौरान बचा सकें। फैक्ट नंबर 4, अब टेक्नोलॉजी और डिस्प्ले होटलों में खाने की मेज तक जा पहुंची है, क्योंकि सैन फ्रांसिस्को में एक रेस्टोरेंट ने अब आईपैड पर खाने रखकर पेश करना शुरू कर दिए, और यूं टेक्नोलॉजी की बदौलत अब रिवायती प्लेटों की बजाय खाना एप्पल आईपैड पर रखकर पेश किया जाता है। जदीद डिस्प्ले टेक्नोलॉजी की बदौलत कई रेस्टोरेंट्स ने अपनी ऐप बना ली, जिसके जरिए मनपसंद खानों के ऑर्डर दिए जा सकते हैं। और अब सैन फ्रांसिस्को के एक रेस्टोरेंट ने सार्फिन के ज़ौक़ और खाने के शौक को देखते हुए उन्हें प्लेटों की जगह आईपैड पर खाना देना शुरू कर दिया। कुत्ता सोने की तलाश में सरगर्दा, जिसकी वीडियो आईपैड पर चल रही होती है, और एक कुत्ता चॉकलेट और मीठे से बनी गेंदनुमा मिठाई की तलाश में होता है। इसी तरह मेंढकों की बारबेक्यू टांगे जिस आईपैड पर रखकर दी जाती हैं, उसमें मेंढक की वीडियो चल रही होती है, जिसका मकसद सार्फिन को एक ऐसे सफर पर ले जाना है जहां वो खुद को अपने पसंदीदा खाने की तलाश मसरूफ रखें और थोड़ी देर में वही खाना उनके डिस्प्ले पर रखा हो। ये रेस्टोरेंट बहुत महंगा भी है। लोगों ने इंतहाई महंगी डिशों पर नुक्ताचीनी की, मसलन एक डिश $220। दीगर अफराद के मुताबिक टच स्क्रीन जरासीम से भरपूर होते हैं और उन पर खाना रखकर फ्राहम करना ग़ज़ा को आलूदा बनाता है। लेकिन रेस्टोरेंट के मालिक ने वजाहत की कि आईपैड को लकड़ी के एक फ्रेम में रखा गया और उसके ऊपर प्लेक्सी ग्लास रखा गया है। इस तरह आईपैड पर बराह रास्त खाना पेश करने की बजाय उसे एक साफ सुथरे शीशे पर रखकर पेश किया जा रहा है। फैक्ट नंबर 5, जापान की सबसे बड़ी सेलुलर कंपनी ने हवाई अड्डे के बैतुल खला में
خصوصی ٹوائلٹ پیپرز لگائے ہیں۔ ان ٹوائلٹ پیپرز کا مقصد لوگوں میں اپنے اسمارٹ فون سکرین کو صاف رکھنے کا شعور اجاگر کرنا ہے۔ اسمارٹ فون کے لیے رکھے گئے ان خصوصی ٹوائلٹ ٹیشوز پر جاپان آنے والے مسافروں کو خوش آمدید کے علاوہ ہوائی اڈے میں کمپنی کے مفت وائی فائی سے منسلک ہونے کا طریقہ درج ہے۔ بیت الخلاء میں خصوصی ٹوائلٹ ٹیشوز رکھنے سے متعلق کمپنی کا کہنا ہے کہ کچھ عرصے قبل کمپنی کے علم میں ایک تحقیق آئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ اسمارٹ فون کی اسکرین پر ٹوائلٹ سیٹ سے 5 گنا زیادہ مہلک جراثیم ہوتے ہیں، جس پر کمپنی نے خصوصی ٹوائلٹ ٹیشوز رکھنے کا فیصلہ کیا۔ کمپنی نے بیت الخلاء میں ٹیشوز رکھنے کے علاوہ ایک ویڈیو بھی جاری کی گئی جس میں جاپان میں عوامی بیت الخلاء کو استعمال کرنے کا صحیح طریقہ بتایا۔ ایک سروے سے پتہ چلا تھا کہ 11% برطانوی شہری بیت الخلاء میں موبائل فون، لیپ ٹاپ اور ٹیبلٹ استعمال کرتے ہیں، جبکہ ان لوگوں میں 20% افراد کی عمر 18 سے 24 برس کے درمیان تھی۔ سروے کے دوران لوگوں کے فون کی اسکرین کا ٹیسٹ کیا گیا جس میں بتایا گیا کہ ان فونز پر ہیضے اور قے سمیت دیگر بیماریوں کی وجہ بننے والے جراثیم کی موجودگی کے ثبوت ملے تھے۔ فیکٹ نمبر 6، دلکش آنکھوں اور خوبصورت رنگ ڈھنگ کی حامل عربی خواتین ہر وقت مہکتی نظر آتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر یوں معلوم ہوتا ہے جیسے سارا سکون ان کے پاس موجود ہے، مگر کبھی آپ نے غور کیا ہے ان میں سے ہمیشہ ایک خاص قسم کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، لیکن وہ خوشبو کیوں آتی ہے؟ دراصل الیکٹریکل عود یا برقی اگربتی دان غریبوں کے گھروں میں ہونا ایک عام بات ہے۔ وہ اس میں خوشبو کے مختلف فلیورز جیسے قیمتی دخان اور روز اینڈ شائے وغیرہ یا پھر خالص عود کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ بوتلوں میں پاؤڈر کی شکل میں موجود ہوتا ہے۔ اس پاؤڈر کو وہ برقی اگربتی دان میں ڈال دیتے ہیں اور جیسے ہی اس کی خوشبو اٹھنے لگتی ہے وہ سارے گھر میں اس کی دھونی دیتے ہیں اور اپنے کپڑوں کو بھی اس کے دھوئیں میں اچھی طرح دھونی دلواتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے اندر سے ہر وقت خوشبو آتی رہتی ہے۔ عربی خواتین اپنے بالوں میں بھی اس کا دھواں دیتی ہیں جس کی وجہ سے مزید مہک آنے لگتی ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر سے بھی خوشبو آئے تو آپ بھی اسی طرح کا ایک برقی اگربتی دان گھر میں لے آئیں اور اس سے پورے گھر میں دھونی بھی دے لیں اور خوشبو بھی آرام سے حاصل کریں۔ فیکٹ نمبر 7، ذرا ایسے گاؤں کا تصور کیجئے جس میں ایک بھی گھر دروازہ نہیں رکھتا اور نہ ہی لوگ گھروں میں اپنی قیمتی اشیاء کو الماریوں میں تالا لگا کر رکھتے ہیں۔ یقیناً آپ یہی کہیں گے ایسا کون سا انوکھا گاؤں ہے جس کے لوگ پستول اور بندوق کے اس زمانے میں خود کو اتنا محفوظ سمجھتے ہیں؟ انہوں نے گھروں میں دروازے ہی نہیں بنائے۔ بھارت میں ایک ایسا گاؤں آباد ہے۔ اس انوکھے گاؤں کا نام شانی شیگن پور ہے۔ اس گاؤں کی حیرت انگیز داستان کا آغاز صدیوں قبل کچھ یوں ہوا کہ ایک رات زوردار بارش ہوئی۔ گاؤں کے قریب ہی ایک دریا بہتا تھا۔ جب صبح ہوئی تو گاؤں کے گڈریوں نے دیکھا دریا کنارے ایک بڑی سی سیاہ سل یعنی بت نما چیز پڑی ہے۔ وہ اسے آسمانی تحفہ سمجھ کر گاؤں لے آئے۔ اسی رات مقامی دیوتا شانی نے حکم دیا کہ اس بت کو گاؤں میں رکھ لے، بدلے میں وہ گاؤں والوں کی حفاظت کرے گا اور شر پسند انسان وہاں نہیں آنے پائیں گے۔ چنانچہ وہ سیاہ سل نما بت گاؤں کے وسط میں نصب کر دیا گیا۔ اس کے بعد گاؤں والوں نے اپنے گھروں میں دروازے بنانے چھوڑ دیے، حتیٰ کہ دکاندار بھی اپنے دکانوں کو تالا نہیں لگاتے۔ گھروں میں زیور اور دیگر قیمتی اشیاء کھلی الماریوں میں رکھی جاتی ہیں۔ گاؤں والوں کا پختہ یقین ہے کہ دیوتا شانی 24 گھنٹے ان کی حفاظت کرتا ہے، لہذا انہیں ڈاکے اور چوری چکاری کا کوئی خطرہ نہیں۔ گاؤں والوں کو یہ بھی یقین ہے کہ جس نے بھی گاؤں میں چوری کی وہ اندھا ہو جائے گا یا پھر 7.5 سال تک اس پہ نحوست چھائی رہے گی۔ یہی نہیں، گاؤں میں گھر پر دروازہ لگانے والے کو بھی برا سمجھا جاتا ہے۔ مقامی روایت کے مطابق 10 سال پہلے ایک گاؤں والے نے اپنے گھر دروازہ لگوایا تھا، اگلے ہی دن وہ کار کے نیچے آ کر مارا گیا۔ اس حادثے نے گاؤں والوں کا یقین گہرا کر دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ گاؤں میں پخانے بھی دروازے نہیں رکھتے، بس پلاسٹک کا پردہ لگا دیا جاتا ہے۔ بعض گاؤں والوں نے گھروں کے داخلی مقام پر چوبی پٹیاں لگوا لی ہیں تاکہ کتا بلی وغیرہ گھر میں داخل نہ ہو سکیں، مگر وہ گھر بھی باقاعدہ دروازے نہیں رکھتے، حتیٰ کہ نئی تعمیرات کو بھی گاؤں کی اس روایت کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ گاؤں میں پولیس اسٹیشن تعمیر ہوا، اس کا بھی داخلی دروازہ نہیں۔ آج تک اسٹیشن میں کوئی کیس نہیں آیا، وہ مجرموں سے خالی رہتا ہے۔ گاؤں کے لوگ خود کو اتنا زیادہ محفوظ سمجھتے ہیں کہ گاؤں سے باہر جائیں تو اپنے پڑوسیوں کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں سمجھتے کہ ذرا ہمارے گھر کا خیال رکھنا۔ انہیں پورا یقین ہے کہ دیوتا شانی کی وجہ سے چور ڈاکو ان کے گھر جھانک بھی نہیں سکتا۔ اس عجیب و غریب روایت نے گاؤں کو پورے بھارت میں مشہور کر دیا۔ لوگ اس کی زیارت کرنے اور ایسے گھر اور دکانیں دیکھنے آنے لگے جو کوئی دروازہ نہیں رکھتے۔
दोस्तों ये था हमारा आज का सफर। नई वीडियो आने तक इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।